हाज़ा इसम इशारा है, ठीक है। और दूसरे एक बात और समझ लें कि मुब्तदा होने के लिए ज़रूरी है कि वो मारिफा हो, ठीक है। मारिफा किसको कहते हैं? एक मुतय्यन चीज़ को कहते हैं, जैसे ज़ैद है। और इसी तरह हाज़ा, ये भी अस्मा, जितने भी अस्मा इशारा आते हैं ये भी मारिफा होते हैं, इसलिए ये मुब्तदा बन जाते हैं, ठीक है। तो हाज़ा हो गया। अब एक तालिब इल्म, एक तालिब इल्म के लिए सिर्फ हम क्या लाएंगे? तालिबुन लाएंगे। तालिबुन के माना ही हो जाएंगे एक तालिब इल्म, तो हाज़ा तालिबुन हादा तालिबुन। तो इसका क्या तर्जुमा हो जाएगा? ये एक तालिब इल्म है। तो ये हो जाएगा मुब्तदा और ये हो जाएगा खबर, ठीक है। और दूसरा ये मुस्नद इले हो गया और ये मुस्नद हो गया। और दोनों में एक चीज है इस्नाद, जो इन दोनों का आपस में ताल्लुक जोड़ रही है, ठीक है। उसकी वजह से ये जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। हाजा तालिबुन, ये एक मुकम्मल जुमला हो गया है, मुरक्कब है। हमें एक बात इससे पता चली है कि ये जो करीब में बैठा है ये एक तालिब इल्म है, ठीक है। ये जो करीब में है बच्चा, ये लड़का, ये एक तालिब इल्म है। ये हो गया हाजा का इस्तेमाल, ठीक है जी। और आगे देखिए, एक आता है हाजिही, जी वो हाजा था, ये हाजिही है। ये आता है मुअन्नस के लिए वाहिद, मुअन्नस और करीब, ठीक है। जिस तरह हाजा करीब के लिए आया था, तो वो वाहिद मुजक्कर के लिए था, ये वाहिद मुअन्नस के लिए। मिसाल के तौर पर हम लिख दें ये एक लड़की है। लड़की के माने आते हैं, तो ये के माने आएंगे यहाँ पर हाजिही, और लड़की के माने आते हैं बिंतुन, बिंतुन। हाजिही बिंतुन, तो ये क्या हो जाएगा? ये एक लड़की है। तो यहाँ पर हाजिही, ये इसमें इशारा है, और इशारा किसकी तरफ किया जा रहा है? बिंतुन की तरफ। तो हाजी ही ये मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, इसलिए इसके आगे बिंतुन मुअन्नस लाया गया है। हाजी ही बिंतुन, ये एक लड़की है। तो दो हमने सीख ली यहाँ पर, हाजा और हाजी ही। हाजा का मतलब है कि किसी मुजक्कर की तरफ इशारा करें जो एक हो और करीब में हो। और हाजी का मतलब यानी ऐसा इसमें इशारा है कि जो एक मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो करीब में हो, ठीक है, वाहिद हो और करीब में हो। जी। अब आ गया देखिए हाजा, और ये हाजी। अब हम कुछ भी रख सकते हैं, हाजा जिस चीज की तरफ इशारा करेंगे वहां पर उसको हम मुब्तदा खबर बना देंगे। हाजा कलमुन, कलम के माने पेन, ये एक कलम है। या कहें हाजा किताबुन, ये एक किताब है, ठीक है। हाजा रजुलुन, ये एक आदमी है। तो हाजा कलमुन, ये एक कलम है, पेन है। हाजा किताबुन, ये एक किताब है। या हाजा रजुलुन, ये एक आदमी है। तो यह सब के सब क्या? हाजा मुजक्कर है, और ये सब भी कलमुन किताबुन रजुलुन, ये सब भी मुजक्कर हैं, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं हाजिही। तो हाजिही बिंतुन, ये एक लड़की है। हाजिही दवातुन, ये दवात है। हाजिही मकतबतुन, मकतबतुन, मकतबतुन के माने लाइब्रेरी, ये एक लाइब्रेरी है। देखिए इसमें आखिर में गोलता, तो जिस लफ्ज के आखिर में गोलता हो अरबी में, वो समझ लीजिए कि मुअन्नस है। जैसे दवातुन है, ये भी मुअन्नस है। मकतबतुन है, ये भी मुअन्नस है। तो जिस लफ्ज के आखिर में गोलता हो वो मुअन्नस है। और जो लफ्ज जिस गोलता उसमें ना हो लेकिन मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वो भी मुअन्नस है। जैसे ज़ैनब, इसमें गोलता नहीं है लेकिन मुझे मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो ये लफ्ज मुअन्नस होगा। इसी तरह बिंतुन है, ये लड़की, तो ये मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो ये भी मुअन्नस होगा, ठीक है। तो ऐसा लफ्ज जिसके आखिर में गोलता हो वो मुअन्नस है, या ऐसा लफ्ज जो किसी मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता हो तो वो भी मुअन्नस है। तो उसकी तरफ इशारा करने के लिए हाज़िही हम इस्तेमाल करेंगे।
تو ہاذا قلم ہاذا کتاب، تو یہ تو قریب کے لیے ہو گئے دونوں کے دونوں. اب ان کا ایک بعید کے لیے بھی آتا ہے. ٹھیک ہے، بعید کے لیے کیا آئے گا؟ دیکھیے ہاذا ہے تو اس کے لیے آتا ہے ذالکا، ذالکا. اور یہ ہادی ہی ہے، اس کے لیے آتا ہے تلکا، تلکا. ہاذا کے معنی یہ ہو جائیں گے اور ذالکا کے معنی وہ ہو جائیں گے. جب دور کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو اسی طرح کہتے ہیں وہ دیکھو، ہاں، ہماری کار آ رہی ہے تو وہ. اور ہادی ہی، یہاں میں نے ہاذا لکھ دیا. ہادی ہی کے معنی بھی یہ ہیں یعنی مؤنث کے نہیں، اور تل کا معنی بھی وہ ہیں یعنی مؤنث. تو ذالکا یہ واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے جو دور ہو، واحد مذکر بعید. اور تل کا یہ استعمال ہوتا ہے واحد مؤنث کے لیے جو دور ہو یعنی واحد مؤنث بعید. اب اس کو جملے میں ہم کس طرح استعمال کریں گے؟ تو جیسے ہم نے ہاذا کو استعمال کیا تھا کہ اس کو مبتدا بنایا تھا اور پھر جس اسم کی طرف اشارہ کیا گیا تھا اس کو خبر لائے تھے، تو اسی طرح یہاں بھی ہے ذالکا اور تلکا کا استعمال کریں گے کہ ذالکا کو مبتدا بنائیں گے اور جس کی طرف اشارہ کریں گے اس کو خبر بنا دیں گے. بس اتنا ہے کہ ذالکا کا مشار الیہ یعنی جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے جو خبر بن رہا ہے وہ واحد ہو اور مذکر ہو. اور تلکا کے لیے ضروری ہے کہ جب ہم تلکا استعمال کریں تو جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ واحد ہو، مؤنث ہو اور دور ہو، تب استعمال کریں گے. اور اگر قریب ہوگا تو حاضی استعمال ہو جائے گا. چلیے اس کو بھی ہم استعمال کر لیتے ہیں. جیسے ذالکا، ذالکا کتاب، یہ مبتدا ہو گیا اور اس کی ہم خبر لا رہے ہیں کتاب. کتاب واحد ہے اور مذکر ہے. ذالکا کتاب، تو اس کا کتاب کیا ہو جائے گا ترجمہ؟ وہ. تو کتاب مانے ایک کتاب، اور چونکہ اسناد ہے اس میں مکمل تو ہے لگا دیں گے، وہ ایک کتاب ہے. آگے لینے ذالکا قلم، وہ ایک قلم ہے. ذالکا رجل، وہ ایک آدمی ہے. اب آگے دیکھیں حاضی اس کے ساتھ میں استعمال ہوتا ہے تل کا دور کو بتانے کے لیے. تو یہاں پر تل کا لکھتے ہیں ہم، تل کا یہ ہم نے مبتدا بنا دیا اس کو. اب ہم اس کے ساتھ میں کچھ بھی لا سکتے ہیں جیسے زینبو، زینبو، تل کا زینبو. زینب یہ عورت کا نام ہوتا ہے تو یہ عورت ہو جائے گی. تو اس کا کیا کریں گے ترجمہ؟ تل کا معنی وہ دور کے لیے ہے تو وہ. زینبو زینب ہے، زینب ہے، وہ زینب ہے. اسی طرح کوئی اور لگ دیں، تل کا محبرتن، محبرتن. محبرتن جیسے یہ آیا تھا دوات اوپر، اسی طرح محبرتن آتا ہے. تل کا محبرتن یعنی روشنائی، محبر مانے آتے ہیں روشنائی کے. آگے لیں تل کا نافذتن، نافذتن، تل کا نافذتن. نافذتن کے معنی آتے ہیں کھڑکی کے، وہ ایک کھڑکی ہے جی. تو اس طرح ان کا استعمال ہے. ٹھیک ہے، تو اب خلاصہ کیا ہوا کہ اسماء اشارات کا استعمال ہوتا ہے کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے. اب اس میں سے اسماء اشارات بھی بہت سارے ہیں، وہ مذکر اور مؤنث کا لحاظ کرتے ہوئے بھی اور پھر واحد تثنیہ اور جمع کا لحاظ کرتے ہوئے بھی. پہلے سبق میں ہم نے صرف واحد پڑھا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر دوسرا یہ کہ دور اور قریب کا لحاظ کرتے ہوئے بھی اسماء اشارات الگ سے استعمال ہوتے ہیں. تو ہم نے یہاں پر دو اسماء اشارات پڑھے ہیں قریب کے، ایک واحد مذکر کا ایک واحد مؤنث کا. پھر دو اسماء اشارات اور پڑھے ہیں ایک واحد مذکر کا ایک واحد مؤنث کا، اور وہ دونوں استعمال ہوتے ہیں بعید کے لیے. یعنی کوئی چیز یا کوئی شخص ہے وہ دور ہے تو اس کو استعمال کرنے کے لیے ذالکا کا استعمال کریں گے اگر وہ مذکر ہے، اور تلکا کا استعمال کریں گے اگر وہ مؤنث ہے. اسی طرح ہاذا حاضی ہے کہ کوئی چیز یا کوئی شخص ہے جو قریب میں ہے اور مذکر ہے تو اس کو بتانے کے لیے، اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہاذا استعمال کریں گے. اور اگر کوئی مؤنث ہے تو اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہذہ کا استعمال کیا جائے گا. جیسے یہاں پر میں نے دکھایا ہے
تو اس طرح استعمال کر لیں گے. جی اب دیکھیے کتاب میں الدرس الاول پہلا سبق ھذا قلم. دیکھیے یہاں پر بھی کیا ہے، ھذا مبتدا بنایا ہے اس کو، اور قلم اس کی خبر بنا دی گئی ہے. ھذا قلم، یہ ایک قلم ہے. ٹھیک ہے، جب ہم ترجمہ کریں گے تو ایک کا ترجمہ کریں گے قلم، اور اس میں قلم لائیں گے. ٹھیک ہے، اور اس میں الف لام نہیں لگائیں گے. القلم بھی آ جاتا ہے، القلم مثال کے طور پر دیکھیے یہ آ جاتا ہے القلم. تو اس میں ایک کا ترجمہ نہیں کر سکتے، ہم صرف اس کا کریں گے قلم. اور اگر ہم کہیں لاتے ہیں قلم تو اس کا ترجمہ ایک قلم بھی کیا جا سکتا ہے، ایک قلم. تو اس کو بھی یاد رکھیں. جی ھذا قلم، ھذا یہ اس میں اشارہ ہے واحد مذکر قریب کے لیے. ٹھیک ہے، اور اس کے خبر لائے ہیں قلم. تو یہ قلم بھی واحد ہے اور مذکر ہے، وہ قریب میں بھی ہے. ٹھیک ہے، اس لیے ھذا کا لانا صحیح ہو گیا. تو ھذا قلم، یہ قلم ہے. ھذہ دوات، یہاں پر مؤنث استعمال ہوا ہے ھذہ، اور اسی کی مناسبت سے دوات مؤنث لائے ہیں. اس میں اخیر میں بولتا ہے یہ مؤنث ہے. ھذہ دوات، یہ دوات ہے. دیکھیے ایک کا ترجمہ میں نے یہاں پر نہیں کیا ہے، یہ دوات ہے. تو ایک کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہو کر بھی سکتے ہیں نہیں بھی کر سکتے. ذالک کتاب، دیکھیے یہاں پر یہ لائے ہیں کیا، ھذا کا جو دوسرا ہے، یعنی ھذا قریب کے لیے آتا ہے اور دور کے لیے کیا آتا ہے، ذالکا. تو ذالکا کا ترجمہ ہو جائے گا وہ ذالک کتاب، وہ کتاب ہے. اور تلکا یہ ھذہ کا ساتھی ہے، جو دور کو کی طرف اشارہ کرنے کے لیے آتا ہے. تلکا مدرسۃ، وہ ایک مدرسہ ہے، وہ ایک مدرسہ ہے. جی ھذا مکتب، مکتب کے معنی آتے ہیں میز کے. ٹھیک ہے، ھذہ سبورۃ، سبورۃ کے معنی آتے ہیں بورڈ کے. اب بلیک بورڈ عام طور پر کہا جاتا تھا، اب تو وائٹ بھی آتا ہے اور ہرا بھی آتا ہے. سبورۃ معنی بورڈ کے. ٹھیک ہے، نیچے ہی بن رہا ہے دیکھیے. اور ذالک دفتر، دفتر کے معنی آتے ہیں کاپی کے. تلک محبرۃ، محبرۃ کے معنی آتے ہیں روشنائی کے. ھذا شباک، شباک اور نافذہ دونوں کے معنی کھڑکی کا آتے ہیں. باب معنی دروازہ، ممحات معنی ربر، سالم آمنہ. جی دیکھیے تو اسم کئی طرح کا ہوتا ہے. ٹھیک، تو اسم بھی کئی طرح کا ہوتا ہے. جیسے ایک اسم ہے قلم، یہ کسی چیز کا نام ہے، اور ایک ہے سالم، یہ ایک شخص کا نام ہے. ٹھیک، تو دونوں ہی طرح کا استعمال کیا گیا ہے. دیکھیے قلم ہے اور دوات ہے، کتاب ہے، مدرسۃ، یہ ایک چیز کے نام ہے. ٹھیک ہے، اور یہ آخر میں ہم نے استعمال کیا ہے اس میں کتاب میں سالم اور آمینہ، یہ معرفہ ہوتے ہیں اور نام ہوتے ہیں کسی خاص شخص کے. تو سالم یہ ایک خاص شخص کا نام ہے، اور اسی طرح آمنہ یہ ایک خاص عورت کا نام ہے. چلیے ترجمہ دیکھ لیجئے شروع سے. ھذا قلم، یہ قلم ہے. ھذہ دوات، یہ ایک دوات ہے. ذالک کتاب، وہ ایک کتاب ہے. تلک مدرسۃ، وہ ایک مدرسہ ہے. ھذا مکتب، یہ میز ہے. ھذہ سبورۃ، یہ بلیک بورڈ ہے یا بورڈ ہے. ذالک دفتر، وہ کاپی ہے. تلک محبرۃ، وہ روشنائی ہے. ھذا شباک، یہ کھڑکی ہے. ھذہ نافذۃ، یہ ایک کھڑکی ہے. ایک بھی کر سکتے ہیں نہیں بھی کر سکتے. ذالک باب، وہ دروازہ ہے. تلک ممحات، ممحات کے معنی ربر، اریزر. تلک ممحات، وہ ربر ہے. ھذا سالم، یہ سالم ہے. ھذہ آمینۃ، یہ آمنہ ہے. ذالک نبیل، دیکھیے اب یہاں پر نام استعمال کر رہے ہیں. ھذا سالم سے نام، اس سے پہلے چیزوں کے نام تھے، اب یہاں پر اشخاص کے نام استعمال کرنے شروع کیے ہیں. ذالک نبیل، وہ نبیل ہے. تلک فاطمۃ، وہ فاطمہ ہے. تو دونوں چاروں کو استعمال کریں گے، ھذا ھذہ اور ذالک تلک، تینوں کا. تلک فاطمۃ، وہ فاطمہ ہے، یعنی دور ہے تو دور کی طرف اشارہ کرنے کے لیے یہاں پر تلک استعمال کیا گیا ہے. ذالک ورق، پھر اسماء آ گئے ہیں. ذالک ورق، وہ ورق کے معنی آتے ہیں کاغذ کے، وہ کاغذ ہے. تلک حقیبۃ، حقیبۃ کے معنی آتے ہیں بیگ کے، بستہ بیگ، وہ بیگ ہے. ذالک تبشور، تبشور کے معنی آتے ہیں چاک، جو بلیک بورڈ پر جس سے لکھا جاتا ہے چاک. ذالک تبشور، وہ چاک ہے. تلک حدیقۃ، وہ باغیچہ ہے. جی تو یہاں پر یہ سبق مکمل ہو گیا ہے. جی تو خلاصہ کیا ہوا کہ یہاں پر
मुब्तदा खबर हमने इस्तेमाल की है, और मुब्तदा इस्तेमाल हुआ है अस्मा इशारात के तौर पर। ठीक है, तो यहाँ अस्मा इशारात के तौर पर हमने मुब्तदा का इस्तेमाल किया है। ठीक, अब ये इस्तेमाल बदलता रहेगा। यहाँ अस्मा इशारात हैं, आगे अस्माए भी आ सकते हैं, आलाम भी आ सकते हैं। आलाम कहते हैं नामों को, जैसे राशिद खालिद हैं, राशिद तालिबुन, इस तरह के आएंगे। तो बहरहाल, तो अस्मा इशारात का इस्तेमाल हमने सीखा है यहाँ पर, और 4 अस्मा इशारात सिर्फ वाहिद का इस्तेमाल यहाँ सीखा है। यानी अभी तस्निया और जमा का वाकई रह गया है कि तस्निया अगर 2 लोग हों या 2 औरतें हों, उनकी तरफ इशारा करना है हमको, तो उनके लिए क्या इस्तेमाल करते हैं, या 2 से ज्यादा यानी 3, 4, 5 हो, जमा हो, तो उनकी तरफ इशारा करने के लिए क्या क्या इस्तेमाल करेंगे अस्मा इशारात में से, वो यहाँ भी जिक्र नहीं किया गया है। तो पहला सबक है तो थोड़ा मुख्तसर तौर पर ही बताया गया है कि वाहिद को, तो ये याद हो जाए तो बाकी और इसका इस्तेमाल हम समझ लें, सीख लें, तो जो और अस्मा इशारात हैं उनका इस्तेमाल भी आसान हो जाएगा हमें सीखना। ठीक है, सिर्फ वहां पर तस्नीह या जमा का इस्तेमाल रह जाएगा, और बाकी इस्तेमाल किस तरह होता है वो हमने यहाँ पर सीख लिया है कि हाजा अस्मा इशारात में से इसको एक मुब्तदा बनाएंगे, और जिसकी तरफ इशारा किया जा रहा है उसको खबर बना देंगे। ठीक है, हाजा कलमुन, तो 2 लफ्ज हैं, ये मुरक्कब हो गया है, और मुरक्कब में मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम दोनों होते हैं, तो ये मुरक्कब ताम की एक किस्म है जुमला। और जुमले में सभी जुमला इस्मिया है कि पहला जुज़ इसका इस्म है। ठीक है, तो लिहाजा अस्मा इशारा जितने होते हैं ये भी इसम ही होते हैं। ठीक, तो पहला हिस्सा इसका जुमले का इसम है, तो ये जुमला इसमिया खबरिया हो जाएगा। एक बात इसमें हमें पता चल रही है कि ये कलम है, यानी जिस चीज की तरफ इशारा किया गया है उसको पता चला कि उसकी हकीकत क्या है, वो कलम है। हादी दवातुन क्या है, दवात है, तो एक खबर मालूम हुई है, एक बात हमें पता चली है, तो ये जुमला इसमिया खबरिया हो जाएगा। तो इसको याद कर लें आप अच्छी तरह। ठीक है, आगे देखिए मश्क है। अब इसमें मश्क में क्या कह रहे हैं कि मंदर जजेल अल्फाज पर हस्ब ज़रूरत हाजा हाजी जालिका तिलका, यानी जो हमने सबक में पढ़ा है ये लगा करके जुमला बनाएंगे, और अपनी कॉपी पर मुकम्मल शक्ल में लिखिए। तो कॉपी में लिखेंगे या आप कल दिखा देंगे। आगे भी हैं ये, ठीक है, रूबियतुन से लेकर के ये मौक़िफ़ुन है। अब देखिए यहाँ पर एक और बात याद है कि ये जहाँ भी लाल लाल लिखा है, लाल का मतलब ये है कि आखिर में आप जाएंगे, सफ़ा नंबर 70 के से शुरू है या उसके बाद से, वहाँ देख लेंगे, तो वहाँ इसी किताब के आखिर में अल्फाज और मानी दिए गए हैं। तो लाल रंग का मतलब है कि इस लफ्ज़ के मानी आखिर में दिए गए हैं, सबक नंबर डाल करके उन्होंने दिए हैं। ठीक, और आगे क्या है, बा अरबी में तर्जुमा कीजिए। ठीक है, पहले तो कुछ अल्फाज दे दिए हैं अरबी के, उसमें आपको अस्मा इशारात लगाने हैं, जुमला बना लेंगे, और फिर क्या करना है, तो अरबी में तर्जुमा कीजिए। ये खेल का है, इसका भी तर्जुमा आपको मिल जाएगा आखिर में। ठीक है, सफ़ा नंबर 70 से शुरू हो रहे हैं, अद्दुरुस्तुल अव्वल अरबी से उर्दू, और फिर उर्दू से अरबी भी आएगा, तो आपको तमाम अल्फाज के मिल जाएंगे। इन अल्फाज को याद भी करना है ज़बानी, ताकि कहीं भी किसी भी तरह इनको इस्तेमाल किया जा सके। ठीक, तो यही सबक था आज का, इसको याद कर लें अच्छी तरह।